ए बंगलू गप खड़ा चुम्मा मारो तो मैं मार घूम खा रहता है चुम्मा मारो दूर से बोलो ऑटो पियर से बोलो आराम करके चुम्मा हाँ बंगलू मर्द बन ये हिजड़ों वाले हरकतें छोड़ दे वो गप बंगलू बहुत अच्छा बंदा है मैं जानता नहीं हूँ आ इसको पानी डालो सर पे गर्म हो गया इसको पानी डालो ना चलो चलो मुश्किल नहीं चलो ये वन गेम होगा और ठीक है गप ये फिर से बोलता है घूम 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 मैं तो उठे ना बोला सबाई एक साथ में गलो मैं अभी पानिशमेंट नहीं करता चलो मुश्किल नहीं सबाई एक साथ में फायर तो सारे पूरा फायर गाने जिथे उंगल नहीं पैंदी वहां पहाड़ दूर काले दिखना नहीं सबाई एक तो दे दूर काने जदे घूमे आ दिमाग ही का पहाड़ दूर काने लाइट शेयर दे देना यार पर तोड़ दूंगा टीम नु तू चंगी तरह सबाई लाइट शेयर दे दे سب ساتھ میں ایک میچ ہے اس کو کس طرح بولا تھا کھڑا ہونے کے لیے پاگل میں اپنا مرضی سے اٹھا تمہارا بات سے نہیں ہے آئندہ کھڑا مت ہونا چبا ایک لوگے ایک لوگے ایک لوگے اس کی نڈا بٹا اگلی بار اس کو سمجھا کھڑا نہیں ہونا ہے جب تک میں نہیں بولوں بات مت جانا ٹھیک ہے جیت کے پنشمنٹ لے کے جانا اوکے میں ایک ہی بات بول دیتا ہے آجا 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 مسکین بکواس کھڑا ہونے کی اجازت کس نے اس کو میں تو اس کو الٹا پلٹا پانی پہ کیا میں جھانس کر بنگلو شور مت کر مینیفیسٹ بھی کرے محنت بھی کرے ایک گیم بیسٹ آف ون ہاں بیسٹ آف ون گیم یہ فائنل گیم ہے سبھی کھیلو سبھی ڈبل ڈبل نہیں ہے اسی بات کا کیا اس کا بی بی کا سلور کا اسپن کیا ہے ایسا لگ رہا ہے آرام کر کے کھیلو یا سلام یا مرحبا جمپور بولی بھر کے لے جمی گیان بھی باکوڑے کھڑ کے گلیاں دی نور جو بتھیری جٹ نونی آلے لکھ دانی گاڑے میں کتابا پڑھ کے سوچیا نہیں کہ میں اسے چکی بادشاہ خوش رہنی ہے نہیں جتے سانی رکھے بادشاہ ایک ساتھ میں یا روٹی پکی نہیں ملی تے اپا لوڑی سکھ لی بڑھیا
cars are gonna steal. Man up, Machado, man drove double. Ali Zab, Verani, Aqsam Billah Sohud. تحسب ما يخصني بچا ہے بچا بڑا اوکرا ادھر آئے اے بنگلو ادھر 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 اس کو بول رہا ہوں تجھے تھوڑی بول رہا ہوں ادھر گانے بند کر میں جیتا رہا گانے بند لوگز how are you ادھر بولو اتنا اس کو بنا بس بس ایک بات بولے گا ایک بات بولے گا اے بنگلو ادھر ایک بات بولے گا بولو آئندہ جب تک میں اجازت نہیں دوں کھڑا مت ہونا نکل نکل پاگل ہے تم نکل یلا بعد میں آنا ابھی پہلے پہلے آ کے میں میری یعنی بھائی میری اجازت کے بغیر تمہیں کس نے بولا کھڑا ہو ہاں میں نے اجازت دی نہیں دی میرا ایک اصول ہے جب میں کدھر بھی جاؤں اپنے دوستوں کے سرکل میں دشمنوں کے سرکل میں اپنے گھر میں بھی جب تک یوسف جو بھی میرے ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں جب تک میں اٹھوں نہیں چاہے وہ دسترخوان ہو چاہے وہ مجلس ہو کوئی اٹھ نہیں سکتا اور جب میں اٹھوں تو سب کو اٹھنا ہے مسخرہ کیا جانتے ہو تم یوسف کے بارے میں مسکین رکھ دے دماغ خراب کیے میری اجازت کی بغیر اٹھ کے ڈانس کر رہے ابھی بھی اسبر میچ ختم ہونے دے کہ دڑا مسخرہ جوکر شیرو شكرا باجوا شكرا علي زيب شكرا ويراني شكرا فنك مذاكر كركوه